عزیزان محترم، یہ جو مشکلات ہیں زندگی میں، یہ خدا کا شکر کریں کہ خدا کی نگاہ ہے ہماری طرف. بولو خدا چھوڑ دے. خدا مجھے میرے حال پہ چھوڑ دے. خدا نے چھوڑا نہیں ہوا لوگوں کو ان کے حال پر. کہ انسان کو توفیق نہیں ہوتی نماز پڑھنے کی، یعنی اس کا مطلب ہے خدا نے چھوڑ دیا ہے. لیکن ہمیں نفرت نہیں کرنی چاہیے، میں نے پہلے بھی عرض کیا کسی سے. یا مطلب آپ غیر مسلم کو دیکھ لیں کہ بھئی بڑی دنیاوی چیزیں، ساری چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں. یہی ساری چیزیں جو اس کی دنیا ہے، اسی کی محبت ہے جو ہماری رگوں میں گھسی ہوئی ہے. اور اسے ہے لباس، چیزیں، دل تو ہے نا ہمارا، دل تو چاہتا ہے. ویسے ہی کھانے ہم کھاتے ہیں، وہی ساری چیزیں، برگر، پیزا. نہ کہ خدا نخواستہ بولے گا کہ بھائی مولانا صاحب برگر پیزا کے خلاف ہم بھی کھا لیتے، نہیں. لیکن ہمارا دل اسی دنیا کی طرف کھچا چلا جا رہا ہے. بھائی کیا کیا بلڈنگیں ہیں، کیا عمارتیں ہیں. خب آپ خود بنا لیتے بلڈنگیں عمارتیں تو آپ نے خود نہیں بنائی، لیکن دل ادھر ہے. اور یہ جو دل ادھر ہے، یہی پھنسا کے رکھے گا تا قیامت، نہیں جانے دے گا. اور یہی دل تھا کوفہ والوں کے پاس، جنہوں نے وقت کے امام کو نہیں پہچانا.